इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अपने अल्फाज के जामे में पेश कर रहा हूं। मेरी बहनें भी अगर मौजूद है, वो सुन रही है, तो वो भी सुने। दिल दुखाने पर ईमान छीना जा सकता है, दिल दुखाने पर ईमान को ज़वाल आ सकता है। ये जो कारोबार ढप पड़ते हैं ना, यकीनन किसी का दिल दुखाया होगा। ये इज्जत जो जिल्लत में बदलती है ना, यकीनन किसी के दिल से खेला होगा। अल्लाह अकबर। ये खुशियां जो गमों में तब्दील हो जाती है ना, यकीनन किसी के दिल को खिलौना बनाया होगा। याद रखना, बड़े से बड़ा नुकसान उठाना, लेकिन किसी का दिल मत दुखाना। और दिल छोटी छोटी चीजों से भी दिल से दुख सकता है। अल्लाह अकबर। और सूफिया इसी का ख्याल करते थे, इसलिए कि अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता लोगों के दिल से होकर के जाता है। जो लोगों के दिल का ख्याल न करे और वो रात रात भर इबादत करे, तो वो कभी अल्लाह का वली बन नहीं सकता। जिसको लोगों के दिलों का ख्याल न हो, वो कभी मकाम विलायत नहीं पा सकता। तो इमाम अबू बकर शिबली फरमाते हैं, हम हज के लिए उस मुहद्दिस साहब के साथ रवाना हुए, और जब रवाना हुए तो हमने देखा कि धूप चिलचिलाती हुई थी। बगदाद मोहल्ला के कुछ दूर हम पहुंचे, चिलचिलाती हुई धूप थी। एक मकाम पर पहुंचे तो उस मुहद्दिस ने, जो अमीर काफिला थे, उन्होंने फरमाया कि सब लोग इस गिरजा ईसाइयों की इबादत गाह को कहते हैं, जैसे हमारी इबादत गाह को मस्जिद कहते हैं, वैसे ईसाइयों की इबादत गाह को क्या कहते हैं? गिरजा कहते हैं। गिरजा की दीवार के साए में उस मुहद्दिस ने कहा, सब लोग रुक जाओ। सब लोग रुक गए। उसके बाद मुहद्दिस साहब जो है, सब लोग लेट गए, तो वो चुपके से उठे। बड़े नेक तबीयत आदमी थे। उन्होंने सोचा, सैकड़ों उलमा मुफ्तियान किराम अहलुल्लाह हैं, इनको पानी की प्यास लगेगी, दोपहर की चिलचिलाती धूप है, तो वो पानी का इंतजाम करने के लिए इधर उधर निकले और पानी ढूंढने लगे, पानी तलाश करने लगे। जब पानी को ढूंढने निकले तो उन्होंने क्या देखा? एक चश्मा है, एक पानी का चश्मा है। अल्लाह अकबर। गोया के तालाब है। जैसे ही उन्होंने मशकीजा निकाला, वो खुश हो गए कि मैं पानी ढूंढने में कामयाब रहा, अब मेरा काफिला प्यासा नहीं रहेगा, मेरे काफिले को प्यास नहीं सताएगी। ऐसे में जैसे वो मशकीजा डुबोना चाहते थे, तो उनको पानी के अंदर, अक्स के अंदर एक खूबसूरत चेहरा नजर आया, एक हसीन और जमील चेहरा नजर आया। जैसे उन्होंने पानी के अंदर एक चेहरा देखा, अल्लाह अकबर। हुस्न क्या था उस लड़की का, जमाल क्या था उस लड़की का। अगर हिंदुस्तानी शोरा के लबो लहजे में उसका हुस्न कोई बयान करेगा, तो वो ये कहने की जुर्रत कर सकता है कि उसके चेहरे को मथुरा की सुबह, उसके चेहरे को बनारस की सुबह कहूँ या मथुरा की शाम कहूँ, इतनी खूबसूरत थी वो लड़की। और अगर अल्लामा अरशदुल कादरी याद आ जाए, तो फिर ऐसा लगता है उसके हुस्न को कोई बयान करने वाला यूं बयान करे कि उसके रुखसार नहीं थे। ऐसा लगता था जैसे किसी झील के अंदर अभी किसी लाला ने अपना जो है वो पत्तों के दरमियान से अपने रुख को जो है वो बेनकाब किया हो। उसके होठ नहीं, ऐसा लगता था जैसे लाले यमन हो। उसके दांत नहीं, जैसे दुर्रे अदन हो। उसके बाल नहीं, जैसे सुंबुल का पौधा हो। उसका चलना नहीं, जैसे हरन का चौकड़ी भरना हो। और उसके बागपन को देखकर ऐसा लगता था जैसे लाखों तितलियों का बागपन उसके एक वजूद के अंदर निचोड़ दिया गया हो। ऐसी हसीन, ऐसी जमील, ऐसी खूबसूरत, ऐसी महजबीन, हुस्न की मलका, हुस्न की परी उस लड़की को मुहद्दिस साहब ने देखा। वो मुहद्दिस जिसने कभी औरत नहीं देखी थी, आंखों पे इतना कंट्रोल था कि आंखों से कभी किसी औरत पर नजर नहीं डाली थी। पहली मर्तबा पानी में किसी औरत को देखा, फिर मुड़कर उसका असल चेहरा देखा, इतनी खूबसूरत लगी। तो फौरन एक जुमला कहा, ए लड़की, क्या तू मेरे साथ शादी कर सकती है? उसने कहा, यह फैसला तो मेरा बाप करेगा, मेरा बाबा करेगा। ये बात याद रखना, जब तक अल्लाह का करम हमारी मदद करता है, हम गुनाह नहीं करते। बात अगर हम गुनाह से बचे हैं, तो ये हमारी देर होशियारी नहीं है,
ہمارا کوئی کمال نہیں، جب تک وہ مدد کرتا ہے ہم گناہ سے بچتے ہیں، جب اس کی مدد رک جاتی ہے ہم گناہوں میں ڈوب جاتے ہیں۔ تو اگر ہم گناہوں میں مبتلا ہو رہے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ کی مدد رک گئی؟ اللہ نے ہمیں اپنے نفس کے حوالے کر دیا، جب تک اس کا کرم سنبھالتے رہتا ہے تب تک ہم گناہوں سے رکتے رہتے ہیں۔ اور اس سے پتا چلا کہ آنکھوں کا غلط استعمال کرنا کتنا بھیانک ہے، کہ عام آدمی تو عام آدمی، وقت کا محدث بھی ایک لڑکی پر جب پاپ کی نظر ڈالتا ہے تو انجام کیا ہوا؟ جیسے اس لڑکی پہ نظر ڈالی نا، کیا تو میرے ساتھ شادی نہیں کرے گی، یہ گفتگو کے درمیان وہ پورا قرآن بھول گئے، جتنی حدیثیں یاد تھی وہ ساری حدیثیں بھول گئے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں عورت پر پاپ کی نظر ڈالنا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں عورتوں کو غلط نظر سے دیکھنا؟ یہ کوئی اچھی چیز نہیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے، اور شیطان کہتا ہے کہ میرا یہ تیر کبھی خطا نہیں کرتا۔ میرے بھائی، ایک چھت پہ کھڑی ہوئی خوبصورت لڑکی کو وقت کا اتنا بڑا محدث دیکھ لے تو وہ قرآن بھول جائے، حدیث بھول جائے، اور آگے کا انجام آپ ابھی دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ راتوں کو جو لوگ عورتوں کو ناچتے دیکھ رہے، فلموں میں سیریلوں میں دیکھ رہے ہیں، نرم گدوں پر گندے مناظر دیکھ رہے ہیں، میرے بھائی ان کا کیا انجام ہوگا، ان کی کیا حالت ہوگی؟ یہ بھی بتاؤں، جو ہماری قوت حافظہ کمزور ہوتی ہے اس میں بھی دخل گناہوں کو ہوتا ہے۔ جو ہماری نگاہوں میں عمر کے اعتبار سے نہیں بلکہ عمر کے اس حصے میں پہنچنے سے پہلے جو نگاہیں کمزور ہوتی ہے، گناہوں کا اس میں کوئی نہ کوئی دخل ہوتا ہے۔ عمر کے حساب سے نظر کم ہونا تو یہ فطری چیز ہے، لیکن عمر سے پہلے ابھی 35 سال کا کڑیل جوان ہے، ابھی 22 سال کا کڑیل جوان ہے، اور اس کے بعد اس کی آنکھیں کمزور ہو گئی، یقیناً کوئی نہ کوئی عمر کے اندر کوئی ایسی غلطی کی ہے جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے۔ لیکن یہ بھی کہہ دوں، اب کسی چشمے والے کو دیکھ کر کے معاذ اللہ یہ مت کہنا کہ اس نے کوئی پاپ کیا ہوگا، کسی سے بدگمانی مت کرنا، لیکن اچھی طرح یاد رکھنا اکثر و بیشتر ایسے ہی ہوتا ہے۔ جب اس لڑکی کو کہا اے لڑکی کیا تو میرے ساتھ شادی نہیں کرے گی، اس لڑکی نے کہا یہ فیصلہ تو میرا باپ کرے گا۔ اس کے باپ کو جو عیسائیوں کا بڑا رہنما تھا، بڑا قائد تھا، بڑا عالم تھا، اس کے پاس وہ محدث گئے، اللہ اللہ ان کا نام اس عیسائی نے بھی سن رکھا تھا، اس لیے کہ علماء کے نام ان کے علماء کو بھی پتا رہتے تھے۔ اس دور میں بستیاں بہت زیادہ دور دور تو تھی نہیں، یہاں سے نکلے وہاں قیام کیا تھا، کہا میں فلاں محدث ہوں، فلاں اندلوسی محدث ہوں، میں میرا نام یہی، انہوں نے نام بھی بتایا۔ اللہ اکبر۔ اس نے نام سنا، کہا بات کیا ہے محدث صاحب؟ کہا آپ کی بیٹی سے شادی کرنا ہے۔ کہا یہ فیصلہ تو میری بیٹی نے کرنا ہے، اکلوتی بیٹی کو میں نے بڑے ناز و نم سے پالا ہے۔ اس کے بعد کہا میری بیٹی سے پوچھ لوں۔ اللہ اکبر۔ جب بیٹی سے پوچھا وہ محدث کان لگانے لگے کہ آخر بیٹی اور باپ میں بات کیا ہو رہی ہے، سفر حج میں جا رہے ہیں، نکاح کا پیغام عیسائی لڑکی کو دے دیا۔ اللہ اکبر۔ وہ لڑکی کہتی ہے چونکہ یہ مسلمانوں کا پیشوا ہے، مسلمانوں کا عالم ہے، اگر نکاح کر کے بھاگ گیا تو، اور پھر یہ مسلمان اور یہ ہم عیسائی، کیسے نکاح ہوگا؟ اس کو بولو کہ پہلی شرط ہے کہ یہ عیسائی بنے، مسلمان اسلام چھوڑے عیسائی بنے۔ جیسے لڑکی نے کہا اس کو کہا عیسائی بنے، انہوں نے اس کی بات بھی پوری ہونے نہیں دکھا کہ میں نے اسلام معاذ اللہ اس طرح کا جملہ کہہ دیا۔ میرے اندر ہمت ہی نہیں کہ میں اس طرح کی بات، وہ عیسائی بن گئے۔ لڑکی نے کہا عیسائی تو بن گئے، شادی کرنے کے لیے عیسائی بنے، اپنی ہوس پوری کر کے بھاگ جاؤ گے تو میں کیسے اعتبار کروں؟ آپ کو میرے اس گرجا میں جب تک میرا دل مطمئن نہیں ہوتا تب تک رہنا ہے، اور میرا دل مطمئن ہوگا کب کہ میں سور پالنے کی شوقین ہوں، خنزیر پالنا میرا شوق ہے، تو میرے ساتھ میرے کھیت میں تم بھی سور چرانے کے لیے اور پالنے کے لیے چلو، تو تب
مجھے پتا چلے گا کہ آپ مجھ سے زیادہ محبت کرتے ہیں یا اپنے اسلام سے زیادہ محبت کرتے ہیں. اس محدث نے کہا میں اس کے لیے بھی تیار ہوں. اور وہ مبارک عصا جس کو ٹیک لگا کے وہ جمعہ کا اور عیدین کا خطبہ دیتے تھے محدث صاحب، اس سے وہ سور چرانے لگے. ادھر ہنگامہ مچا. امیر قافلہ کہاں گئے، امیر قافلہ کہاں گئے، امیر قافلہ کہاں گئے؟ بہت ڈھونڈا ادھر ادھر نہیں ملے. امام ابو بکر شبلی فرماتے ہیں میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے نکلا تو دیکھا کہ وہ کھیت میں اپنے اسی عصا سے اس لڑکی کے ساتھ جو بڑی غضب کی خوبصورت تھی سور چرا رہے ہیں. میں تو رو پڑا. امام ابو بکر شبلی کہتے ہیں میں تو رو پڑا. رونے کی بات تھی، رونے کی بات تھی. کیوں؟ اگر ہمارے پاس ایک نیکی بھی نہ ہو اور ہم ایمان پہ مر جائیں تو انشاءاللہ جنت ملے گی. اور اگر پہاڑوں جیسی نیکیاں ہو اور ایمان نہ ہو جہنم ہی جہنم ہے، ہمیشہ کے لیے جہنم. اللہ نے کسی کے بھی ساتھ سوائے چند نفوس قدسیہ کے اعلان نہیں کیا، وعدہ نہیں کیا کہ میں تیرا ایمان پہ خاتمہ کروں گا. کوئی ولی ہو جاتا ہے تو بھی اس کے ایمان کو خطرہ رہتا ہی ہے مرنے تک. ولی ہو کر بھی اس کے ایمان کو مرے دم تک خطرہ رہتا ہے. اگر مرتے وقت اللہ چاہے تو ولی کبھی ایمان چھین لیتا ہے. عام عوام کیا ہے میرے بھائیوں؟ بہت کڑی گھاٹی سے گزر رہے ہیں ہم. پلسرات سے گزرنا آسان ہے، اس دنیا سے ایمان بچا کے گزرنا مشکل ہے. اسی لیے غوث و خواجہ جیسے لوگ جو دعا کرتے تھے وہ ایمان کی حفاظت کی دعا کرتے. آج تو ایمان کی اہمیت ہی کیا رہ گئی؟ ایمان کی اہمیت ہی کیا رہ گئی؟ ارے نادان ہے وہ لوگ جو یہ سوچ کر بیٹھے ہیں کہ میں تو جنت ہی میں جاؤں گا. ارے نادان، جب نوح علیہ السلام کا اتنے بڑے پیغمبر کا بیٹا کافر ہو کے مر سکتا ہے تو اپنی اوقات کیا ہے؟ لوط علیہ السلام کی بیوی منافق ہو کے مر سکتی ہے تو اپنی اوقات کیا ہے؟ اس لیے بہت محتاط رہو. آسان نہیں ہے. حضرت امیر خسرو نے کہا تھا بہت کٹھن ہے ڈگر پن گھٹ کی. اللہ سے دعا کیا کرو اللہ جو تو نے مجھے ایمان دیا یہ ایمان تو کبھی چھیننا مت میرے مولا. جو تو نے نعمتیں دی یہ نعمتیں تو کبھی مت چھیننا. کیوں؟ جبریل علیہ السلام جیسے لوگ یہ دعا کرتے اللہ نعمت مت چھیننا. وہ بے نیاز ہے، وہ بادشاہوں کو فقیر کرتا ہے، فقیروں کو بادشاہ کرتا ہے، وہ مومنوں کو کافر کر دیتا ہے. اس کی خفیہ تدبیر ہے، کافروں کو ایمان دے دیتا ہے. من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ. وہ جسے ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا. وہ کسی کو گمراہ کرے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. سوچو تو صحیح، ایک وقت وہ تصور میں لاؤ کہ مسند محدث کی مسند پہ بیٹھ کے قال قال رسول اللہ پڑھنے پڑھانے والا اللہ اکبر جب سور چرا رہا ہوگا جنگل میں ایک لڑکی کے ساتھ، حالات کیسے رہے ہوں گے، کیفیت کیا رہی ہوگی؟ امام ابو بکر شبلی کہتے ہیں میں تو رو پڑا. میں نے لوگوں سے کہا لوگوں آپ کا امیر الحج مل گیا، حج کے قافلے کا امیر مل گیا، لیکن چلو تو صحیح دیکھو کیا حالت میں. جب دیکھا تو سب رو پڑے. اللہ اکبر. یہ خبر بغداد کسی نے پہنچا دی. بغداد کے بادشاہ نے کہا آج کے بعد سارے مدرسے بند کر دو، ساری حدیث کی درسگاہیں بند کر دو. جب علماء سے تو اب کوئی حدیث نہیں پڑھے گا، کوئی قرآن پڑھنا پڑھانا نہیں ہوگا. تالے لگا دیے گئے. ادھر یہ ان کو سمجھا رہے ہیں محدث صاحب کچھ خیال کرو، کچھ خیال کرو. آپ سور چرا رہے ہیں، ہمارے مذہب میں اس کی کوئی گنجائش ہے؟ ایک لڑکی کے ساتھ آپ گھوم رہے اس کی کوئی گنجائش ہے؟ انہوں نے کہا میں کچھ نہیں جانتا. تو اس وقت امام ابو بکر شبلی نے بڑا رول ادا کیا، کہا قرآن کا سب بھول گیا، صرف 2 آیتیں یاد رہی.
कुरान से सिर्फ 2 आयतें याद रही बस। अल्लाह जिसे चाहे हिदायत दे, जिसे चाहे गुमराह करे। हदीस से 2 हदीसें याद नहीं बल्कि एक, कि जो अपना दीन बदल दे उसकी सजा कत्ल है। इससे ज्यादा मुझे कुछ याद नहीं। हदीस भूल गया, कुरान भूल गया। चलिए हजरत, हम हज को जा रहे थे ना, इतने मुबारक सफर में हज का मैं नहीं आता, अब मैंने नहीं आना। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर वो हज को गए, बहुत दुआएं की उन्होंने अरफात में, मुज़दलिफा में, जहाँ जा कर सकते थे सफ़र में। साफ लोगों का मज़ा ही किरकिरा हो गया, अब कोई खुश नहीं है, सब रोते धोते गए, रोते धोते आए। आने में भी बहुत समझाया, नहीं माने। फिर वो लोग सोचते थे क्या मुँह लेकर बगदाद जाएंगे, क्या मुँह लेकर बगदाद शरीफ जाएंगे। बिलाखिर बगदाद चंद मंजिल रह गया तो एक आवाज आई, रुको रुको रुको, ठहरो ठहरो। जब लोगों ने पलट कर देखा तो वो कोई और नहीं था, वही वो मुहद्दिस साहब थे। उन्होंने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सब खुश हो गए। उन्होंने कहा मैं पलट आया, हज तो गया, अब हज तो हो नहीं सकता था, मैं पलट आया, चलो चलते हैं। तौबा की सबके सामने, लोगों ने तौबा पे एतबार किया। फिर हदीस की दरसगाहें खुल गई, मजहबी दरसगाहें सब खुल गई, सब हो गया। लोग उनसे पूछते थे, हजरत आप इतने बड़े आलिम मुहद्दिस काफिर क्यों हुए, ईसाई क्यों हुए, क्यों मुर्तद हो गए थे, कोई वजह किसी को नहीं बताई, नहीं बताई। एक दिन वो अपनी हदीस की दरसगाह में बैठ के पढ़ा रहे थे, तवज्जो करना। एक लड़की बुर्का पहनकर आई, उस लड़की ने पूछा फुला मुहद्दिस साहब हैं? लोगों ने कहा हाँ है, मिलना है। गई, हजरत पहचाना नहीं, कौन हो? अब क्या बला आई? का कोई बला नहीं आई, वो जिस लड़की के लिए आप ईसाई हुए थे, जिस लड़की के लिए आपने सूअर चराए थे, वो लड़की खुद मुसलमान हो गई और आपसे निकाह करने के लिए आई हूं। कहा मैं कैसे यकीन कर लूं अब? तो कहा कि एक रात में सो रही, जब आप मुझे छोड़ के निकल के आ गए तो एक रात में सो रही थी, मेरे ख्वाब में मौलाए कायनात तशरीफ लाए और मौला अली तशरीफ ला करके उन्होंने फरमाया, ऐ लड़की बेटी, मजहब इस्लामी सच्चा है, मुसलमान हो जा और उस मुहद्दिस से जाकर अपना निकाह कर ले, ये मेरी तरफ से उसके लिए हुक्म है। निकाह भी हो गया, वो लड़की मिल गई।